بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول النبي الكريم، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحذفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم، أفلا تعقلون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. شيخ سافر ماريهيكي، هذا قطع لإطماع المؤمنين من إيمان أهل الكتاب. اس آیت مبارکہ کا جو موضوع ہے وہ اہل ایمان کی طمع کو، ان کی امید کو قطع کرنا ہے، توڑنا ہے، کہ اہل کتاب جو ہیں وہ ایمان نہیں لے کر آئیں گے. اور وہ صفات اور وہ اسباب بھی ساتھ بیان کر دیے گئے ہیں جن کی بنا پر وہ ایمان نہیں لائیں گے، یا ان سے ایمان لانے کی امید، جیسا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب رکھ رہے تھے، ویسی امید ان سے نہیں رکھنی چاہیے. اس امید کو قطع کیا گیا ہے. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، یہ تمہاری تصدیق نہیں کریں گے، یہ تمہیں امین نہیں سمجھیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو علم تم پر اتارا گیا ہے وہ برحق ہے، وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے. یہ تمہیں اس امانت کا اہل سمجھتے ہوئے اس کا اقرار نہیں کریں گے، تم پر ایمان نہیں لائیں گے. افتطمعون، یا تم یہ امید رکھتے ہو، یہ حرص رکھتے ہو کہ یہ تمہارے لیے ایمان لائیں گے، تمہاری تصدیق کریں گے، جبکہ وقد کان فریق منہم، کہ تحقیق ان میں سے ایک گروہ ایسا رہا ہے، ایک فریق ان میں سے ایسا رہا ہے، یسمعون کلام اللہ، جو اللہ کے کلام کو سنتا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کلام کو سنتا، اس کی حقانیت سے واقف ہوتا، ثم یحرفونہ، پھر اس میں وہ تحریف کر دیتے، اس میں وہ تحریف کر دیتے، لفظی یا معنوی، اس کے لفظوں کو پھیر دیتے، یا اس کے اندر جو معنی مراد ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، جیسا کہ اللہ کے رسول نے بیان کیا، اس میں تحریف کر دیتے. اور یہ جہل کی بنا پر نہیں کرتے تھے، ان کو معلوم نہیں تھا خطا ہو گئی، یا اپنی طور پر انہوں نے سمجھنے کی کوشش کی تو ان کا اجتہاد غلط ثابت ہوا. ایسا نہیں ہے. من بعد ما عقلوه، من بعد ما عقلوه، اس کو سمجھنے کے بعد، بعد اس کے کہ اس کو اچھی طرح سے انہوں نے سمجھ لیا، اس مفہوم کو اخذ کر لیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں کیا حکم دے رہے ہیں، وہم یعلمون، اور یہ مزید اس کی تاکید ہے، اور یہ اس حالت میں کہ وہ اس کو جانتے تھے، کہ یہ کیا جانتے تھے، کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اس کے مفہوم کو بھی جانتے، اور یہ بھی جانتے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ تحریف ہے، یعنی اپنی تحریف سے بھی پوری طرح سے وہ باخبر ہیں، لا علم نہیں، یعنی کہ یہ ان کی صفت ہے. ان میں سے ایک گروہ ایسا گزرا، ایک گروہ ایسا ہمیں رہا کہ جس کا یہ طرز عمل تھا. دیکھیے نا، اس سے قبل جو آیات مبارکہ گزری ہیں اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے دلوں کی مثال بیان فرمائی ہے، بلکہ ان کے دلوں کو، ان کے دلوں کی سختی کو بیان فرمایا ہے. ثم قست قلوبکم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، کہ ان کے دلوں کی اقسام ہیں، کچھ تو پتھر کی مانند سخت ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ ایسے ہیں جو پتھر سے بھی زیادہ سختی میں پتھروں سے بھی بڑھ کر ہیں. اور اس بار پتھروں کا ذکر کیا گیا، یعنی یہ جو مخلوقات ہیں، بے جان اشیاء ہیں، ہم نہیں سمجھتے لیکن ان کو بھی ادراک ہے،
ان کو اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید کا ادراک ہے، اللہ کی خشیت رکھتے ہیں. و ان من حجارت لما يهبط من خشيه الله، کہ جو اللہ کے خوف سے گر جاتے ہیں. تو ان کے اندر بھی ادراک تو ہے. الم تر ان الله يسجد له من في السماوات ومن في الارض والشمس والقمر والنجوم والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. تو یہ تمام مخلوقات ہم نہیں سمجھتے، ہم نہیں جانتے، لیکن ان میں ادراک ہے. انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين يحملنها واشفقنا منها وحملها الانسان. تو یہ امانت جب اٹھانے سے انہوں نے اپنے عجز کی بنا پر انکار کیا، آسمانوں نے، پہاڑ نے، زمین نے، تو کیا ہمیں ادراک نہیں تھا؟ بغیر شعور کے کر دیا، لیکن ہم اس شعور سے واقف نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی تو واقف ہیں. جیسے کہ اللہ کے رسول کی حدیث آپ نے سنی تھی کہ میں اس پتھر کو جانتا ہوں، کان یسلم حجر میں مکہ، کان یسلم علیہ وانی لاعرفہ الان، میں آج بھی اس کو جانتا ہوں کہ وہ کون سا پتھر ہے، میں اس کو پہچانتا ہوں، مجھے سلام کیا کرتا تھا. اور اسی طرح سے آپ کے علم میں اس کھجور کے تنے کا واقعہ، جس کے پاس اللہ کے رسول خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، اور ممبر بننے کے بعد جب آپ نے اس کو چھوڑ دیا، فصاحت النخلہ التي كان يخطب عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم، جس کے پاس اللہ کے رسول خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. تو یہ کیا تمام ادراک پر دلالت نہیں کرتی ان چیزوں وہی کو، وہی کی عظمت کو؟ یہ چیزیں سمجھتی ہیں، لیکن یہ جو لوگ ہیں ان کے دلوں کی سختی کا عالم یہ ہے کہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد، کلام اللہ سننے کے بعد، پڑھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد، یہ اس میں تحریف کرتے ہیں، اور بلکہ اس کو معمولی عوض جو ہے پر بیچ دیتے ہیں، اللہ کی آیات کو بیچ دیتے ہیں، دین فروش ہیں، دین فروش بن جاتے ہیں، خاص طور پر ان کے احبار اور رحمان، ان کے جو ملا ہیں، ان کے مولوی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابھی جو دیکھیں، اہل اسلام میں فطری حیثیت ہوتی ہے، مسلمان فطرتاً خیر خواہ ہے. مسلمان نے میں جو نصیحت کا، خیر خواہی کا جذبہ ہے، یہ فطری ہے ہر مسلمان کے اندر. وہ اپنی انا کو یا اپنی ذاتیات کو اور اپنی ذاتی غرض کو جو ہے وہ آگے نہیں رکھتا، بلکہ اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت کی توفیق دی ہے تو اللہ جمیع انسانیت میں اس خیر کو پھیلا دے. اس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے، اور اس کے لیے وہ ہر قوم، ہر ملت کے بارے میں چاہتا ہے کہ وہ اسلام قبول کر لیں. اور وہ یہ قدرتی اسلام کا یعنی اثر ہے، اسلام کی برکت ہے. اب دلوں میں حینۃ خالط و مشاشۃ القلوب، جب ایمان دلوں میں اس طرح سے راسخ ہو جاتا ہے نا، پھر یہ انسان کو چین سے بیٹھنے نہیں دیتا. یہ چاہتا ہے کہ روح زمین پر اللہ کا کلمہ سربلند ہوتا ہوا دیکھے، ہر انسان کو اللہ کا غلام دیکھے، اللہ کا عبد دیکھے، اس کی خواہش ہے. اور یہ چاہتا ہے کہ زمین میں خیر ہو اور فساد ختم ہو جائے، تو اس کی حرص ہوتی ہے. اور جتنا کسی کا ایمان بلند ہوگا، اتنی ہی اس میں اعتماد زیادہ ہوگی، عین ایمان کی علامت ہے، سمجھ رہے ہیں نا بات کو. جیسے کہ اللہ نے اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا، یعنی فرمایا کہ فلا تذهب نفسک علیہم حسرات. تو یہ اسی طرح سے صحابہ کرام کے اندر بھی یہ چیز موجود تھی، یہ جذبہ موجود تھا ان کے اندر کہ یہ لوگ ایمان لے آئیں اور جو ہے اسلام میں داخل ہو جائیں. خصوصاً جو انصار تھے، ان کا تو ایک یہود کے ساتھ بہت عرصہ ساتھ رہا، وہ چاہتے تھے کہ یہ جو ہیں دونوں قبائل، اوس و خزرج جو ہیں، چاہتے تھے کہ یہود جو ہیں جن کے ساتھ ان کی اتنا عرصہ معاشرت رہی اور معاملات رہے، یہ مسلمان ہو جائیں، اسلام قبول کر لیں، اللہ کے رسول پر ایمان لے آئیں. یہ تو خود بلکہ یہود ہمیں کہا کرتے تھے کہ آخری نبی آنے والے ہیں، ان کی یہ صفات ہیں، اور یہ صفات ان کو معلوم تھی. وقام یستفتحون من قبل، بلکہ کہتے تھے کہ ہم اس نبی کے ساتھ مل کر تم پر غالب آ جائیں گے، تمہیں معلوم ہو جائے گا. تو ان کو اپنی فتح اور ان کو اپنی نصرت کی وجہ وہ گردانتے تھے، اور یہ مانتے تھے اس بات کو. تو ان کی شریر خواہش تھی، یہ اہل کتاب ہیں، اہل علم ہیں، ہم سے پہلے ان کے پاس کتاب موجود ہے، تو اس لیے ان کو اسلام قبول کر لینا چاہیے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر جو یہ تربیت فرمائی ہے وہ کیا ہے کہ جس کو دعوت دے رہے ہو اس کے کچھ اوصاف کو سمجھنا بھی ضروری ہے. اس کو دعوت دی جائے، بعض اوقات اس میں ایسی کچھ صفات ہوتی ہیں یا اوصاف ہوتے ہیں جن کی بنا پر انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کی کتنی امید ہے اس کے ایمان لانے کی، یہ خیر کی طرف رجوع کرنے کا جو اس کے اندر جو مادہ ہے وہ کس حد تک موجود ہوگا. علم غیب تو اللہ کے پاس ہے، اس سے مراد یہ نہیں کہ دعوت دینا چھوڑ دیں، یہ مراد قطعی نہیں ہے. دعوت دینا ہم پر واجب ہے، دعوت ہم نے دینی ہے. ہم مایوس نہیں ہو سکتے، مایوس کبھی بھی مسلمان نہیں ہوتا، لیکن بہرحال مخاطب
یا اس کو مدعو کو جس کو دعوت دی جا رہی ہے اس کے بارے میں جاننا, اس کی یعنی اس کو سمجھنا, اس کے مزاج کو, یہ بڑا اہم ہے. جیسا کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر کچھ ایسے واقعات آتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے آتے ہیں ان کے بارے میں آپ یہ بتایا کرتے ہیں صحابہ کرام کو کہ فلاں شخص جو آ رہا ہے, جیسے ایک شخص جو تھا مکرز ابن حفص, وہ جب آیا تو آپ نے فرمایا یہ مکرز آیا ہے, یہ وہ رجل فاجر, یہ فاجر انسان ہے. اور اس طرح سے ایک اور شخص جو آیا تو آپ نے فرمایا یہ وہ شخص ہے اس قوم سے ہے کہ جو حدی کے جو جانور ہیں ان کی بڑی عزت اور تکریم کرتی ہے یہ قوم. تو صحابہ کرام نے اپنے اونٹوں کو کھڑا کر دیا اور لبیک اللہم لبیک کے ساتھ اس کا استقبال کیا. اس نے جا کر اپنی قوم سے یہ کہا کہ ان کو نہیں روکا جا سکتا, ان کو بیت اللہ سے کیسے روک سکتے ہو, یہ تو خالص عمرہ کرنے کے لیے جو ہیں وہ یہ لوگ آئے ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں بہت ان کی تاثیر ہے کہ داعی کو یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی چاہیے, یا جب مسلمان کسی غیر مسلم سے مکالمہ کرتا ہے اس کو یہ باتیں سمجھنی چاہیے. تو یہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ان لوگوں میں امید رکھتے ہو کہ جو تم پر ایمان لے آئیں, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ امید ہوا کرتی تھی اہل کتاب کے اسلام میں داخل ہونے کی. خود صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں اور صحیح ہے دیگر کتب کے اندر روایت موجود ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لو آمن ابھی عشرۃ من الیہود لآمن بالیہود, اگر مجھ پر 10 یہودی ایمان لے آئے, 10 یہودی اور سارے یہود مسلمان ہو جائیں, یعنی 10 یہود. اور خصوصاً علماء نے کہا کہ یہاں ان کے جو احبار ان کے جو علماء تھے آپ کی خواہش تھی کہ یہ 10 ان میں سے اگر ایمان لے آئے مسلمان ہو جائے میری مطابقت کر لیں تو سارے یہود اسلام میں داخل ہو جائیں, لیکن اس حد تک بھی یہ اسلام نہیں لے کر آئے. اتنی سختی ہے دلوں میں, اتنا تعصب ہے. اور کیوں ہے بھی سنیے ذرا, وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ, کہ ان کا ایک گروہ ایسا ان میں رہا ہے کہ جو کلام اللہ کو سنتا, کلام اللہ کو سنتا تھا. اور اس میں یہ سننے سے بعض علماء نے کہا اس سے مراد تورات ہے, جو اللہ کے نبی سے یہ سنتے, اللہ کا کلام ہے نا, اللہ کے کلام کی بھی مختلف یعنی اس کی ایک جنس ہے, مختلف اقسام ہیں کہ اللہ کس طرح اپنے بندوں سے ہم کلام ہوتا ہے. فرمایا کہ ما کان علی بشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء, کہ کوئی بندہ کسی کے یہ لائق نہیں ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ ہم کلام ہو, مگر کس طرح سے, یا تو وحی ہے کہ اللہ تعالیٰ خواب میں یا بیداری میں اللہ تعالیٰ القاء فرما دے اس کے دل میں جو اللہ کا حکم ہے اس کی وحی ہے, اور اس طرح سے یا حجاب میں حجاب کے پرے اللہ ہم کلام ہو جائیں, جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام فرمایا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, او یرسل رسولا, یا اللہ تعالیٰ اپنا کوئی رسول بھیج دے جیسے جبریل امین تشریف لاتے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی فرما دے. یہ صورتیں ہو سکتی ہیں. تو کلام اللہ یعنی تورات کو یہ سنتے اور اس کو سمجھتے. اس نے کہا کہ اس سے مراد, جس کو کہ بعد مفسرین نے ترجیح دی ہے امام طبری نے خاص طور پر, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اختار موسیٰ قوم سبعین رجلا لمیقاتنا, موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے جو میقات تھا اللہ سے جو ایک ان کا وقت مقرر پر تشریف لے گئے اور اللہ سے ہم کلام ہوئے تو 70 لوگوں کو ساتھ منتخب فرمایا, 70 لوگوں کی ایک جماعت تھی. تو ان کا کہنا ہے کہ ان لوگوں نے باقاعدہ انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کو دیکھ تو نہیں سکتے, موسیٰ علیہ السلام ہی نہیں دیکھ سکتے تھے دنیا میں, تو ہم اللہ کی جو وہ کلام ہے وہ سننا چاہتے ہیں. تو ان کو کلام جو ہے اللہ کا کلام انہوں نے سنا ان لوگوں نے, اور اس کے سننے کے بعد اس کو بعد فسرین نے ترجیح دی ہے اس بنا پر کہ یہاں پر جس خاص سختی کا ذکر ہو رہا ہے اور تحریف, کیونکہ تحریف تو سبھی کرتے تھے نا, تو خاص طور پر یسمعون کلام اللہ کی جو یہاں پہ قید لگائی گئی ہے ان سے مراد اس فریق کو خاص کیا گیا ہے جو اللہ کا کلام سننے کے بعد کہ اللہ کا حکم ہے اور ان کو حقانیت پر یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کا یہ امر ہے, اسی کی طرف سے نہیں ہے, اسی کے عوامر ہیں, اس کے بعد یہ تحریف کریں. اللہ اکبر, یعنی ان کی نسل میں ان کے آبا و اجداد میں ایسے لوگ موجود رہے ہیں جو اس حد تک سخت تھے کہ کلام اللہ کو سننے کے باوجود اور یہ سمجھنے کے باوجود کہ اللہ کا کلام ہے یہ تحریف کرتے اور اس میں یہ تبدیلی کرتے. یہ بہت ظاہر ہے کہ بہت بڑی سختی ہے. یحرفون من بعد ما عقلوه, اس کو سمجھنے کے بعد شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ فلا تطمعوا فی, یعنی کہ دیکھیے هذا قطع الاطماع المؤمنین من ایمان اهل الكتاب, اي فلا تطمعوا فی ایمانهم وحالتهم لا تقتضی الطمع فیهم, ان کے ایمان کے اندر تمانا کرو وہ حالت ان کی جو ہے وہ ایسی نہیں کہ جو ان کے اندر کسی قسم کی امید کا تقاضا کرتی ہو کہ ان میں امید رکھی جائے ان کے ایمان کی. کیوں؟ فإنهم كانوا يحرفون كلام الله من بعد ما عقلوه وعلموه, انہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام سننے کے بعد سمجھنے کے بعد اس کے اندر تحریف کی اور تبدیلی کر دی.
فيضعون له معاني ما أرادها الله ليوهم الناس أنها من عند الله. ایسے معانی خود ساختہ انہوں نے معانی وضع کیے جو اللہ کی مراد نہیں تھے، اللہ کی طرف سے نہیں تھے، لیکن لوگوں کو انہوں نے یہ احساس دلایا اور لوگوں کو یہ بتایا گویا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور یہ بتانے کے لیے. اور فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَرِثُ الْكِتَابِ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا. اللہ اکبر، یعنی وہ تھوڑا سا دنیا کا مال لے کر جو ہے یہ کام کر دے. يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا، اور کہتے ہیں ہمیں معاف کر دیا جائے گا، ہمیں معاف کر دیا جائے گا. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ اللہ کے ہاں اکرم الخلق ہیں، ہم سے زیادہ کوئی معزز ہی نہیں ہے اللہ کے ہاں. ان کا کلام ہوتا وَإِنْ يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوهُ، اور اگر ان کو اسی طرح کا کوئی معاوضہ اور دنیا کا آتا ہے، ان کو پتہ چل جائے کہ یہ رشوت لینا حرام ہے دین کے نام پر، یعنی دین پر رشوت لے کر دین بیچنا جائز نہیں، اس کو پھر یہ لے لیتے. أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ، کیا ان پر اس بات کا عہد و پیمان نہیں لیا گیا کہ یہ حق کے سوا کوئی بات نہیں کریں گے، یہ صرف حق ہی بیان کریں گے، اور انہوں نے پڑھا بھی ہے جو کتاب کے اندر موجود ہے. یعنی پڑھا، اللہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے پڑھا ہے، سمجھا ہے، سیکھا ہے، اس کے باوجود ان کا طرز عمل یہ ہے کہ معمولی عوض لے کر یہ دین بیچتے ہیں اور حق نہیں کہتے، حق کو چھپاتے ہیں. جب آپ اس موقع پر جہاں پر حق بیان کرنے کی ضرورت ہے، آپ 99 اچھی باتیں کر دیں لیکن وہ ایک بات چھپا رہے ہیں جس کی اس موقع پر ضرورت ہے اور حق کو بیان کرنے کی ضرورت ہے، تو آپ نے حق بیان کیا؟ آپ نے حق بیان نہیں کیا. خصوصاً جب آپ عالم دین ہیں تو پھر کیا ہوگا، لوگ سمجھیں گے کہ بھائی اس موقع پر عالم دین کا بیان ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی ایک بیان کی ضرورت ہے، جو اس نے بیان کیا وہ تو حق ہی ہے نا. اور لوگ اس کو حق سمجھیں گے جو آپ نے بیان کر دیا اس موقع پر جہاں پر حق بیان کرنے کی ضرورت تھی، اور جو آپ نے چھپا لیا، بیان نہیں کیا، وہ بھی حق تھا لیکن لوگ اس کو حق نہیں سمجھیں گے. آپ نے کہا جی میں نے صرف ایک بات ہی چھپائی ہے، باقی تو بیان کر دی ہے نا، لیکن تو نے جو ایک بات چھپا لی ہے وہ تو نے حق کو بیان نہیں کیا، یہ کتمان حق ہے، اور گویا تو نے حق اور باطل کو خلط کر دیا. یہ معاملہ ان کے اندر موجود ہے. اور اللہ رسول ہمارے تو تبعون سنن من کان قبلکم، کہ تم اپنے سے پچھلوں کے طریقوں پر چلو گے، انہی کے راستوں کو تم اپناؤ گے. اسی طرح سے اس امت کے اندر بھی ایسے علماء ہیں جو یہ کام کرتے ہیں کہ وہ تحریف کرتے ہیں. اب یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہے نا کہ اس نے قرآن کریم کی حفاظت اپنے ذمہ لی ہوئی ہے، ان علینا جمعہ قرآن ثم ان علینا بیان، کہ وہ تحریف کرتے ہیں لیکن اللہ کے ایسے نیک بندے ہیں، صالحین ہیں، علماء ہیں جو قرآن کریم کے صحیح معانی کو بیان کرنے والے ہیں. شیخ صاحب کی تفسیر ہم پڑھ رہے ہیں الحمدللہ تعالیٰ، اس کے کسی علماء حق ہیں، علماء ربانی ہیں کہ جو اس قسم کی تعویلات اور تحریفات کو بیان کرتے ہیں اور ان کو زائل کرتے ہیں اللہ کے توفیق سے، لیکن اللہ نے حفاظت کا ذمہ لیا. ان کی صورت حال یہ تھی کہ ان کے جو مولوی تھے نا، اللہ نے ان کو حفاظت دی تھی ان کی کتاب کی. یہ قرآن کہتا ہے ان انزلنا التوراۃ فیہا ھدی و نور یحکم بہا النبیون الذین اسلموا للذین ھادوا والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ وکانوا علیہ شہداء. انہیں کتاب کا، اپنی کتاب تورات کا محافظ بنایا گیا تھا، لیکن انہوں نے حفاظت کی بجائے کیا کیا، انہوں نے معمولی عوض کے لے کر اس کو بیچ دیا اور اس کا ذکر رکھا. اور بلکہ یہاں سے ان کے پانچ گروہوں کا ذکر ہو رہا ہے. ابھی پہلا جس گروہ کا ذکر ہے نا وہ یہ ہے تحریف کرنے والے، اور یہاں پر خصوصاً تحریف تو ہر طرح کی عام ہے لفظ، یہاں پہ خصوصاً ان کے وہ مولوی مراد ہیں جو تحریفیں مان بھی کرتے تھے، اس کے معنی کو بدل دیتے یا اس کو چھپا لیتے. تو جیسا کہ صحیح بخاری کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ یہود کا ایک گروہ جو ہے وہ اللہ کے رسول کے پاس آیا اور کہنے لگا ان کے ہاں ایک مرد عورت نے زنا کیا، تو وہ کہتا ہے کہ کیف تفعلون فی من زنا منکم، کہ تم میں سے، آپ میں سے اے اللہ کے رسول، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ میں زنا کرتا ہے اس کی سزا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہمارے ہاں تو رجم ہے، تمہارے ہاں کیا ہے سزا؟ تو وہ کہتے ہیں، بلکہ آپ نے اسے سوال کیا کہ تمہارے ہاں کیا ہے اس کی سزا، وہ بلکہ فیصلہ کروانے کے لیے آپ کے پاس آئے کہ آپ یہ، تو کہنے لگے جی ہمارے ہاں جو ہے وہ اس میں تفضیح ہے، تحمیم الوجہ ہے، چہرہ سیاہ کر دی، تھوڑی سی اس کی ذلت کی جائے، گدے پر بٹھا کر چہرہ کالا کر دو، شہر بدر کر دو، اور بعض روایت میں ہے کوڑوں کا بھی ذکر ہے، کوڑے مارو اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں نا وہ ہے. تو آپ نے فرمایا کہ لا تجدون فی التوراۃ رجم، تو رات میں رجم نہیں ہے تمہارے ہاں؟ تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہمارے ہاں تو رجم کی سزا نہیں ہے، لا نجد فیہا شیئا. تو عبداللہ بن سلام، بہت بڑے یہودی عالم تھے اسلام آنے سے قبل، انہوں نے کہا کہ تم جھوٹ بولتے ہو. تو انہوں نے کہا کہ جو ہے نا وہ فأتوا بالتوراۃ فتلوها ان کنتم صادقین، تورات لے کر آؤ نا ذرا پڑھو اس کو،
اگر تم سچے ہو تورات لے کر آؤ تو وہ تورات ابھی لے کر آئے, وہ نسخہ ایسا تھا کہ اس میں ظاہر سی بات ابھی تحریف اس لفظ کو مٹایا نہیں تھا, لفظ موجود تھا. تو اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ فضا عامد راسوہ الذی یدرسوہا منہم کفہو علی آیت الرجم, کہ ان میں سے وہ شخص جو تورات پڑھا کرتا تھا اس نے اپنی ہتھیلی کو آیت رجم کے اوپر جو ہے وہ رکھ دیا, اور اس نے کیا کیا کہ وہ یقرأ ما دون یدہ اور بما وراءہ, تو اپنے ہاتھ سے آگے اور پیچھے پڑھنے لگا. یعنی ہاتھ رکھا ہوا ہے نا رجم والے اس کے اوپر, آیت رجم کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے اور اس سے آگے پیچھے گزرتے ہوئے آگے پیچھے سے پڑھنے لگا, بتانے کے لیے کہ رجم کی اس میں سزا جو ہے وہ نہیں ہے. تو عبداللہ بن سلام نے کہا اپنا ہاتھ اٹھا پیچھے کر, جب اس کا ہاتھ پیچھے کیا تو وہاں پر آیت رجم آئے فائدہ آیت الرجم تلوخ, بعض روایت میں الفاظ ہیں کہ وہ آیت موجود تھی, چمک رہی تھی, روشن تھی, واضح یہ حکم تھا. ان کی شریعت میں بھی حکم موجود تھا رجم کا اور ہماری شریعت نے اس کو برقرار رکھا, تو یہ رجم موجود. تو اس طرح سے ان کی جو ہے نا وہ معاملات ہیں. تو پھر آپ نے اس کے مطابق فیصلہ فرما دیا. باہر مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ اس قسم کے تحریفات یہ کیا کرتے, ان کے مولوی حق کو چھپاتے, اور بات وہی ہے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یا اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے. وقت کانا فریق من یسمعون کلام اللہ, تو شخص فرماتے ہیں فیدعون له معانی ما ارادہ اللہ ليهم الناس انها من عند الله وما هي من عند الله, فاذا كانت هذه حالهم في كتابه واذا كانت هذه حالهم في كتابهم الذي يرونه شرفهم ودينهم يصدون به الناس عن سبيل الله فكيف يرجى منهم ايمان لكم فهذا من ابعد الاشياء. شیخ فرماتے ہیں جب ان کی یہ حالت اپنی اس کتاب کے اندر ہے جس کو اپنا یہ شرف سمجھتے ہیں, دین سمجھتے ہیں, یعنی یہ وہ لوگ اپنے کتاب کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں جو ان کے سامنے اتری ہے, موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے ہیں, اور اس کو اپنے باعث اپنے لیے باعث عزت اور باعث شرف سمجھتے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اس کے ذریعے روکتے ہیں حق سے, دور کرتے ہیں, تو پھر تم پر کیسے تمہاری کتاب پر. اگر یہ بات تفسیر دوسری دیکھی جائے, دوسرا جو مفسرین کا جو رجحان ہے کہ انہوں نے سن بھی لیا اللہ کا کلام, اللہ نے سنا دیا ان میں سے بعض کو, ایک فریق کو, تو جو سننے کے بعد ان کے آبا و اجداد میں جو لوگ موجود تھے اور ان ابھی جو تمہارے پاس جو وحی ہے ظاہر سی بات ہے وہ براہ راست انہوں نے نہیں سنی, تم نے بھی نہیں سنی, ایمان بالغیب ہے, تو جو سننے کے بعد ان کے آبا و اجداد میں ایمان نہیں لے کر آئے اللہ کے اس کلام پر اور تحریف کی, وہ تم پر کیسے ایمان لائیں گے, کس طرح سے امید کی جا سکتی ہے کہ یہ تم پر ایمان لے کر آ جائیں گے. اور اسے یہ بھی معلوم ہوا کہ خطاب تو ان کو ہو رہا ہے جو مدینہ میں یہود موجود ہیں, لیکن ذکر کس کا ہو رہا ہے, ان کے آبا و اجداد کا, اور مخاطب یہ ہیں, انہیں کہا جا رہا ہے کہ ان کے بارے میں اپنی امید قطع کر لو, کیونکہ یہ اسی پر قائم تھے نا, آبا و اجداد کی سرشت کو چھوڑا نہیں, یعنی کہ نسل میں جو نسل ہے نا وہ اس انداز سے اثر انداز ہوتی ہے, اگر اس کی عادات اور تقالید کو دین کے مخالف ہوں اگرچہ اپنا لیا جائے تو پھر اس کا وبال پڑتا ہے, اس کا وبال پڑتا ہے ان پر. یہ ایسی باتوں کو چھپایا کرتے تھے, تو فرمایا کہ فاذا من ابعد الاشیاء, یہ تو بہت دور کی بات ہے, سب سے ایک بعید ترین چیز ہے کہ ایمان لے ہیں, ان سے امید نہیں کی جا سکتی ہے, اور کثیر ایسی چیزیں ہیں کہ جو یہ لوگ جو ہے وہ چھپایا کرتے ہیں, بلکہ الٹا یہ اہل ایمان سے کہتے ہیں, ان سے کہتے ہیں کہ بھائی تمہارے جو ہے وہ تم لوگ جو ہے وہ ہم سے بدتر حالت میں ہو, ہم تو اہل علم ہیں, تمہارا انجام برا ہوگا اور تمہارے پاس علم نہیں ہے, اور ہم تم سے زیادہ اللہ کے ہاں معزز اور مکرم ہیں. تو اس کا جواب بھی دیا ہے سورہ مائدہ میں, اللہ نے فرمایا کہ قل هل نبئكم بشر من ذلك من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت اولئك شر مكانا واضل عن سواء السبيل, یہ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تمہیں اس سے زیادہ جو شریر اور بدتر لوگ ہیں ان کے بارے میں خبر نہ دوں, وہ کون سے ہیں کہ جن پر اللہ نے لعنت کی اور غضب فرمایا اور جن کو بندر بنایا اور جن کو خنزیر بنایا. یہ اللہ قرآن میں جواب دے رہا ہے اپنے حبیب کی طرف سے کہ ان سے کہہ دیجئے کہ میں خبر نہ دوں ان لوگوں کے, تو ان کے آبا و اجداد کے بارے میں کہا جا رہا ہے نا. تو یہ اس کو بھی چھپایا کرتے تھے, یہ اپنے اس اللہ کے عذاب کو بھی چھپایا کرتے تھے جو ان پر وارد ہوا, کسی کو بندر بنا دیا, کسی قوم کو خنزیر بنا دیا اللہ کی حدوں کو پامال کرنے کی وجہ سے, بغاوت کرنے کی وجہ سے, اس کو بھی چھپاتے, اور طاغوت کی بندگی کی, جیسے کہ وہاں سامری نے بچھڑا بنایا تو اس کی عبادت کرتے رہے. اس آیت مبارکہ میں جو اگلی آیت ہے فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا, پہلا گروہ کون سا ہے تحریف کرنے والا, سنا, سننے کے بعد ایک خاص گروہ ان کے اندر پیدا ہوا, یہ لوگ جو بعد والے آئے یہ ان کی تائید کرتے ہیں, اسی پر قائم ہیں, یہ بھی اپنے ہاں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات موجود ہیں, ٹھیک ہے نا, یجدونہ مکتوباً عندہم فی التوراۃ والانجیل, جو ان کے ہاں موجود ہیں, اور جو صحابہ کرام اس عمر میں ناز تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رب و تورات کا علم رکھتے یا مطالعہ کرتے, تو انہوں نے بہت سی صفات ایسی واضح بتائی ہیں اللہ کے رسول کی جو اس کے اندر ان کی کتابوں کے اندر موجود تھی, واضح طور پر موجود تھے کہ آخری پیغمبر آئیں گے
اور ان کی یہ صفات ان کو معلوم تھا بالکل روشن، یعنی کہ نصف النہار کی طرح ان کو معلوم تھا کہ اللہ کے رسول ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ حق ہے، تو لیکن یہ اس کو چھپاتے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ پہلا گروہ، دوسرا گروہ ہے منافقوں کا، اہل جیسے وہ منافق ہیں نا، شروع میں سورہ بقرہ کے شروع میں منافق ذکر ہوئے ہیں، اہل اسلام میں جو منافق تھے، اس طرح سے اہل کتاب کے بھی منافقین ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب یہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، ان کا بعض جب بعض کی طرف اکیلا ہوتا ہے، یعنی یہاں سے نکل کر سیدھا اس کے پاس جاتا ہے. خلا میں ہم نے آپ کو عرض کیا تھا، خلا یخلو کے اندر یہ معنی موجود ہے کہ یہ اکیلا ہوتا ہے، اور الہ کے ساتھ جو ہے نا، الہ اس حرف کے ساتھ یہ جو ہے نا وہ یہ غائب معلوم ہوتی ہے کہ یہ یہاں سے اٹھتا ہے، ٹھیک ہے، اور فوراً اپنے ساتھیوں کے پاس جاتا ہے، اہل ایمان کے پاس بیٹھتا ہے، کہتا ہے ایمان لے آئے، اور وہاں سے اٹھتے فوراً اپنے جب ساتھی یہودیوں کے پاس جاتا ہے سیدھا، اور ان سے کہتا ہے، جب ان کی ان سے ملتا ہے بتاتا ہے کہ ہماری ان سے بات ہوئی اور ہم نے ان کو بتایا کہ یعنی یہ اپنی نجی نشستوں میں بات کرتے ہیں بعض مسلمانوں کے ساتھ، کہ یہ ہم نے معلوم ہے کہ یہ نبی اللہ کے سچے رسول ہیں، ہماری کتابوں میں ان کے اوصاف موجود ہیں، اور ہمیں ان پر ایمان لانے کا کہا گیا ہے. یا دیگر جو اہل ایمان قرآن کریم میں ذکر کرتے ہیں، ذکر ہوتا ہے ان کے بارے میں، مانتے کہ ہاں یہ باتیں سچی ہیں، ہمارے آبا و اجداد کے ساتھ یہ ہو چکا ہے. قالوا، وہ ان سے کہتے، اتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم، کیا تم ان کو وہ باتیں بتاتے ہو جو اللہ نے تم پر کھول دی ہیں. لیحاجوکم، یہ لام جو ہے وہ عاقبت کا ہے، معاقبہ ہے، یعنی اس کا پھر انجام کیا ہوگا تمہارے اس نہ کرنے کا، اگر تم ان کو یہ بتا دو گے ساری باتیں کہ یہ جو اللہ کے رسول ہیں یہ برحق ہیں، اور بلکہ تم یہ بھی کہتے ہو ہم ایمان لے آئے. ان کی بھی کئی ان کی اسٹریٹجیز ہوتی تھی، ایمان یہ منافق ہے نا، تو یہ منافق اس طرح کے تھے کہ بلکہ ان میں سے ایک گروہ یہ تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار واکفروا آخرہ لعلہم یرجعون، کہ صبح کے ٹائم مدینے میں جاؤ اور کہو جی ہم مومن ہو گئے، ہم مسلمان ہو گئے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت پر ایمان لے آئے، اور اس کے بعد شام کے وقت واپس آ جاؤ، کہو جی ہم نے دیکھا پڑھا لیکن ہمیں پسند نہیں آیا، ہمیں لگا اس میں حق نہیں ہے، اور اسلام کو چھوڑ دو. وقفر و آخر، دن کے شروع میں ایمان لے اور دن کے آخر میں کفر کر لو، چھوڑ دو. لعلہم یرجعون، تاکہ یہ لوگ جو نئے مسلمان ہونے والے ہیں یہ فتنے کا شکار ہو جائیں، یہ کیا ہو جائیں، فتنے کا شکار ہو جائیں، اور یہ بھی ایمان کو چھوڑ دیں. اور یہ کثیر لوگ آج کل کرتے ہیں، اسلام کی صفوں میں داخل ہو کر اسلام کے بارے میں شک و شبہات پیدا کرتے ہیں، بظاہر مسلمان ہیں لیکن در حقیقت وہ زندیق ہیں، اسلام سے نفرت کرتے ہیں، اور اسلام کے بارے میں شک و شبہات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وجود کے بارے میں، اسلامی حدود کے بارے میں، اور اس طرح سے کثیر ان کی دن رات یہ شرارتیں جاری رہتی ہیں. تو اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ جو منافقین ہیں جن کے اندر ایمان نہیں ہے، ان کا مسئلہ یہ ہے، کلما ارکسوا الفتنہ، کلما ارکسوا فیہا، قرآن کریم کی آیت ہے کہ جب کبھی ان کو فتنے کی طرف یعنی بلایا جاتا ہے تو یہ فوراً جو ہے ان کے یہ اپنی کی حالت بدل جاتی ہے، اسے قبول کر لیتے ہیں. آیت میں واقعہ میرے ذہن میں نہیں آ رہی. اور اس طرح دوسری جگہ پر ہے، ولو دخلت علیہم من اقطارھا ثم سئلوا الفتنہ لآتوها وما تلبثوا بها الا یسیرا، کہ یہ اگر مدینہ کے اطراف سے یہ دشمن داخل ہو جائے، پھر ان کو دعوت دی جائے، مدینہ میں حملہ کرتے ہیں مسلمانوں پر یہ مشرکین، پھر ان کو دعوت دی جائے، ثم سئلوا الفتنہ، شرک کی طرف بلایا جائے، لآتوها وما تلبثوا بها الا یسیرا، بس تھوڑا ٹائم ہی اس نام پر رہیں گے فوراً شرک قبول کر لیں گے. تو بہرحال یہ قرآن کریم میں منافقین کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ ان کے دل ایسے ہیں کہ فوراً فتنہ قبول کر لیتے ہیں، فتنے کو فوراً یہ پکڑ لیتے ہیں، لیکن اہل ایمان وہ ان کی اس حکمت عملی جو شر پر مبنی تھی اس سے متاثر نہ ہوتے، لیکن یہ کام کرتے ہیں. اور پھر آپس میں کہتے اتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم، یہ فتح جو ہے نا یہ دو تین معنی میں استعمال ہوتا ہے، ایک تو اللہ کے قضاء اور نصرت کے بارے میں، کہ اللہ کا فیصلہ، اللہ نے جو فیصلہ فرما دیا، اور اس طرح سے نصرت اور فتح، ایسے کہ شعیب علیہ السلام ان قوم سے کہتے ہیں ربنا افتح، دعا کرتے ہیں ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، کہ اللہ فیصلہ فرما دے، ہمیں نصرت عطا فرما دے ان کے اوپر. اس طرح دیگر مقامات پر جو ہے وہ فتح جو ہے لفظ یہ اس معنی میں استعمال ہوا. پھر یہ فتح جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ان انعامات کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جو اللہ نے ان کو علم دیا نبی کریم کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ نبی برحق ہیں، ان کی یہ صفات ہیں اور وہ آنے والے ہیں، اس معنی میں. تو دونوں باتیں ٹھیک ہیں کہ تم ان کو بتاتے ہو کہ ہمارے آبا و اجداد کے اوپر یہ عذاب آ چکا ہے، اللہ کا فیصلہ ہو گیا تھا ان کے بارے میں، کسی کو بندر بنایا، کسی کو خنزیر بنایا، بلکہ بعض صحابہ نے تو کہا بھی
بعض سے روایت میں آتا ہے کہ بنو قریظہ کا جب محاصرہ کیا گیا تو حضرت علی نے کہہ بھی دیا کہ یا اخوان القرد قرد والخنازیر، اے بندر اور خنزیر کے بھائیوں. تو بات یہ ہے کہ یہ چیزیں وہ کہتا ہے کہ یہ اس کو کیسے پتا چلا اس بارے میں، یہ کتنے ہم میں سے ہی کوئی بات اس تک پہنچی ہے. تو وہ اپنے اوپر عذاب، وارد ہونے والے عذاب کو چھپایا کرتے تھے. اللہ کا جو قضاء ایسی ان کے بارے میں آتی نافرمانیوں پر، اس کو چھپاتے وہ. اور یہ باتیں بھی تھیں. اور اس سے بڑھ کر جو ہے اس کو کہ ہم سمجھتے ہیں زیادہ موافق ہے آیت کے سیاق کے ساتھ، وہ یہ ہے کہ نبی کریم کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بارے میں جو ان کے ہاں بشارتیں اور اخبار موجود تھی، ان کو یہ چھپاتے اور کہتے کہ نہیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ نجی محفل میں مان بھی لیتے. پھر وہ کہتے دوسرے یہود ان سے کہتے ہیں تو حدیث ہو نا بے ماں فتح اللہ علیکم، کیا تم ان کو باتیں بتاتے جو اللہ نے تمہیں بتائی ہیں، تم پر کھولی ہیں، تم پر جو اللہ نے انعام کیا اس علم کے ساتھ تمہیں اللہ اپنے حبیب کے یعنی نبی آخری زمان کے اوصاف بتائے، تو کیا ہوگا اس سے؟ لیحاجوکم بہ عند ربکم، اس کے ساتھ وہ اپنے رب کے ہاں یعنی قیامت کے روز تمہارے خلاف وہ حجت پکڑیں گے، تمہارے خلاف وہ حجاج کریں گے، تمہارے خلاف حجت لے کر آ جائیں گے کہ اللہ کو پتا تھا، ان کو معلوم تھا کہ نہ یہ خود کہتے تھے کہ ہمارے جو نبی ہیں وہ برحق ہیں، وہ حق پر ہیں اور ان کے ہاں کتابوں میں موجود ہیں، لیکن پھر بھی یہ ایمان نہیں لے کر آئے. افلا تعقلون، وہ عقل نہیں کرتے، کیا کرتے ہو، سوچتے نہیں ہو، سمجھتے نہیں ہو کہ کیا کر رہے ہو، ان کو حجت دے رہے ہو. اور یہ ایک مقصد بھی ہے، اس لیے اگر کوئی ضدی اور عناد والا گروہ ہے کفار کا، دعوت اس کو بھی دینی چاہیے، دعوت دینی چاہیے، اس لیے کہ اللہ نے اپنی حجت تو پوری کرنی ہے، یعنی اللہ نے اپنی حجت تمام کرنی ہے نا. لِلَّهِ يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، وہ ایمان لے آئے گا تو اچھی بات ہے، ایمان نہیں لائے گا تو آپ کو نگران تو مقرر نہیں کیا گیا کہ آپ ڈنڈے سے زبردستی مسلمان بنائیں گے اس کو، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اس پر حجت تمام ہوگی. اور اللہ کا جو ایک وعدہ ہے جسے ہم حجت الرسالیہ کہتے ہیں، حجت الرسالیہ کیا مطلب ہے؟ کہ رسالت کی حجت تمام ہو جائے گی، ظاہر سی بات ہے کہ پھر وہ اللہ کے ہاں اس عذاب میں اور بھی پکڑا جائے گا اور کوئی عذر بالکل نہیں رہتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے. شیخ صاحب یہ بات فرما رہے ہیں، ثم ذکر حال منافقی اہل کتاب، اہل کتاب کے جو منافقین ہیں ان کا حال اب ذکر ہو رہا ہے، دوسرا گروہ. یہ کون سا گروہ ہے؟ دوسرا. تیسرا پھر آئے گا ان کے جو مقلدین ہیں، جاہل عوام مقلدین، جو بس بزرگوں کے پیچھے لگنے والے ہیں، بہت کا ذکر تیسرے انشاءاللہ آئندہ ہمارے اس میں آ جائے گا. پھر اس کے بعد ایک وہ گروہ ذکر ہوگا جو لفظی تحریف کرتے ہیں، کتاب کو بیچتے ہیں، عوض کھاتے ہیں اور لفظ بھی بدل دیتے ہیں اس کا. اور پانچواں گروہ وہ آئے گا جو کہتے ہیں کہ ہم صرف جنت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ہم اہل جنت ہیں، اصل میں جنت ہمارے ساتھ خاص ہے. یہ پانچ گروہوں کا ذکر ان آیت مبارکہ میں آگے آ جائے گا. دوسرا گروہ یہ ذکر ہو رہا ہے، ثم ذکر حال منافقی اہل کتاب فقال واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا فظهروا لهم الايمان قولا بالسنتهم ما ليس في قلوبهم، ان کے لیے اپنا ایمان ظاہر کرتے ہیں، اپنی زبان سے صرف کہتے جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتا تھا. واذا خلا بعضهم الى بعض، اور جب کا جب بعض کی طرف اکیلا ہوتا تو کیا ہوتا؟ فلم یکن عندهم احد من غیر اہل دینہم، اور ان کے جو ہے اپنے لوگ ہی ہوتے، ان کے دین کے علاوہ یہودیت کے علاوہ کوئی اور بندہ نہ ہوتا. قال بعضهم لبعض، ان کا بعض سے کہتا اتحدثونهم بما فتح الله عليكم، کیا تم ان کو وہ بیان کرتے ہو جو اللہ نے تم پر صرف کھول دیا یا تمہارے پر جو فیصلہ کیا تمہارے آبا و اجداد پر ان کی بدعنوانیوں کی وجہ سے، یعنی اتظہرون لهم الايمان وتخبرهم انكم مثلهم، کیا تم ان کے لیے ایمان ظاہر کرتے ہو اور خبر دیتے ہو کہ تم جو ہے انہی کی طرح ہو؟ یعنی کیا مطلب ہے اس بارے میں کہ تم کہتے ہو کہ ہاں تم بھی اہل کتاب ہو، وہاں پر جو کتاب آئی ہے وہ سچی ہے، ہمارا نبی پر حق ہیں. فیکون ذلک حجت لهم علیکم، تو تمہارے اس طرح کرنے سے تم یہ چاہتے ہو کہ تم جو حق بیان کرو ان کو اور اس نبی کے بارے میں جو بشارتیں تمہاری کتاب کے اندر موجود ہیں وہ ذکر کرو، تو کیا ہوگا کہ تم پر یہ حجت بن جائے، یہ بات ان کے ہاں تمہارے خلاف یہ حجت ان کو مل جائے. تم یہ چاہتے ہو؟ یقولون، تو وہ یہ کہیں اہل ایمانی کیا کہیں؟ انم قد اقروا بنا ما نحن علیہ حق، کہ انہوں نے اقرار کر لیا یہود نے کہ جس پر ہم ہیں یعنی ہم اہل اسلام جو ہیں وہ حق ہے. وما هم علیہ باطل، اور جس پر یہ جس دین پر ہیں وہ باطل ہے، کہ جب خود اپنی کتاب کے اندر موجود ہے کہ آخری نبی آئیں گے جو سابقہ شریعتوں کو منسوخ کرنے والے ہیں، پھر کیوں نہیں ایمان لے کر آتے؟ فاحتجون علیکم بذلک عند ربکم، تو اس لیے اس بات سے وہ حجت پکڑیں گے، اس حقیقت سے جو تم نے ان کو بتا رہے ہو، تمہارے پاس جو علم ہے جو تم ان کو دے رہے ہو اپنے رب کے ہاں. افلا تعقلون، افلا یکون لکم عقل، کیا تمہارے پاس عقل نہیں ہے، سمجھتے نہیں ہو؟ فتترکون ما هو حجت علیکم، تم چھوڑ دو اس بات کو جو تمہارے خلاف حجت بننے والی ہے. ہذا یقولہ بعضهم لبعض، یہ ان کا بعض سے جو ہے وہ یہ بات کہتا اور کرتا. یا افلا تعقلون، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے تو تب بھی ٹھیک ہے یہ کلام، یہ جملہ کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ تم میں عقل نہیں ہے، تم کیا سمجھتے ہو کہ تم اگر
یہ نہیں بتاؤ گے تمہارے جو راز ہیں وہ اللہ ظاہر نہیں کرے گا اور تمہارے خلاف یہ حجت نہیں بنے گا یہ علم. اس لیے اگلی آیت میں فرمایا کہ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون و ما یعلنون, کیا یہ جانتے نہیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے جو یہ چھپاتے ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں. اللہ سب سے باخبر اور علم ہے. اولا یعلمون فہم, یہود جو ہیں, وَإِنْ أَسَرُّوا مَا يَعْتَقِدُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ, اگرچہ وہ چھپاتے ہیں اس چیز کو جس پر وہ عقیدہ رکھتے ہیں اپنے درمیان, وَزَعَمُوا أَنَّهُمْ بِإِصْرَارِهِمْ لَا تَغْرَقُوا عَلَيْهِمْ حُجَّةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ, اور وہ سمجھتا ہے کہ ہمارے اس حق کو چھپانے سے مومنوں کو کسی حجت کا راستہ نہیں ملے گا, مومنوں کو کوئی ایسا راستہ نہیں کہ وہ ہم پر ہمارے خلاف حجت بنا لیں ہماری کسی بات کو, ہم اگر چھپا لیں گے یہ سمجھتے ہیں. فَإِنَّ هَذَا غَلَطٌ مِّنْهُمْ وَجَهْلٌ كَبِيرٌ, تو یہ ان کی طرف سے بہت بڑی غلط سوچ ہے اور بہت بڑا جہل ہے. کیوں؟ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ سِرَّهُمْ وَعْلَانَهُمْ فَيُظْهِرُ لِعِبَادِهِ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ, اللہ تعالیٰ ان کی سر اور ان کی علانیہ ہر چیز سے باخبر ہے, جانتا ہے. فَيُظْهِرُ لِعِبَادِهِ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ, اپنے بندوں پر وہ ظاہر کر دے گا جس دین پر تم ہو اور جو تم چھپاتے ہو جو تمہارے ہاں حق موجود ہے, جیسا کہ اللہ نے اپنی کتاب میں ہمیں ان کے اوصاف تفصیل سے بتا دیے. یہود و نصارہ کے اوصاف, بنو اسرائیل کو خطاب ہے نا, تو بنو اسرائیل جب کہا جاتا ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس میں یہود و نصارہ یہ دونوں آ جاتے ہیں, جہاں کتاب بھی تھی, اللہ نے ان کو کتاب دی, اللہ نے ان کو انبیاء رسول عظیم پیغمبر رسول دیے, حق ان تک پہنچا, ان کے ہاں علماء بھی تھے کہ جن کو انبیاء نے حق سکھایا, اور میں جو حق تھے علماء حق انہوں نے قبول کیا. یہی فرمایا نا کہ یحکم بہ النبیون الذین اسلموا للذین ہادوا والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ وکانوا علیہ شہداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا, اور فرمایا کہ تم جو ہے وہ لوگوں سے مت ڈرو, اللہ کو حکم دے رہا ہے مجھ سے ڈرو, حق بیان کرو اور میری آیات کو معمولی دنیا کا عوض لے کر بیچو مت. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون, اور جو اس کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے, جو فیصلہ نہیں کرتا جو اللہ نے اتارا ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا تو وہ کفار میں سے ہے. یہ آیت بطور خاص بنو اسرائیل کے بارے میں سورہ مائدہ میں نازل ہوئی اور اسی کی تفسیر ہے کہ جس حق کو یہ چھپایا کرتے تھے اور ان کے علماء معمولی عوض کے عوض جو ہے. اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بعض لوگ ہمارے کہتے ہیں, ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ جناب آپ یہ کہتے ہیں کہ فلاں شخص جو ہے اس کے پاس وہ یہ بات غلط کر رہا ہے, گمراہی کی بات کر رہا ہے, وہ تو بڑا پڑھا لکھا انسان ہے, وہ اس نے قرآن نہیں پڑھا, اس نے حدیث نہیں پڑھا, تو پھر وہ کیوں اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ کر رہا ہے, وہ تو جانتا ہے سب کچھ. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہاں کن کی بات کر رہا ہے, ارے علم کی بات نہیں کر رہا. تو جو علم حاصل کرنے کے بعد, یقیناً جو انسان علم حاصل کرنے کے بعد علم کے خلاف چلتا ہے اس کے دل میں سختی اور جو ہے یہ قساوت پیدا ہو جاتی ہے شدید قسم کی. علم کو حاصل کرنے کے بعد, سمجھنے کے بعد جو ضد اور عناد سے کام لیتا ہے تو دل سخت ہو جاتا ہے, اور خصوصاً جو دنیا کا مال لیتا ہے, یأخذون عرض هذا الأدنى يبيع دينه بعرض من الدنيا, فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا صبح انسان مومن ہوگا شام کو کافر ہوگا, اگر شام کو مومن ہے صبح کو کافر ہوگا, یصبح رجل مؤمنا ویمسی کافرا یصبح مؤمنا ویصبح کافرا, صبح و شام کفر اسلام میں بدلتا رہے گا. کیا کرے گا؟ یہ بھی اور دینا ہو بھی آرا دن میں دنیا, اپنا دین بیچتا پھرے گا دنیا کے معمولی متاع کے عوض, اپنا دین بیچتا پھرے گا. تو یہ چیز ہے, دین کون بیچے گا؟ اس کے پاس دین ہے وہی بیچے گا نا, اس کے پاس علم ہوتا ہے سمجھ لیتا ہے. اب یہاں پہ جن لوگوں کے ساتھ جو تأییس کہتے ہیں اس کو کہ مایوس کر دیا گیا ہے کہ آپ یہ ان پر ایمان کی امید نہ رکھیں, کیوں؟ ان کی صفت کیا ہے؟ کہ یہ سمجھنے کے بعد, جاننے کے بعد, علم حاصل کرنے کے بعد, تو معلوم ہوا کہ علماء کے لیے بہت سخت وعید ہے اس میں کہ وہ لوگ جو قرآن حدیث پڑھنے والے ہیں, جو سمجھ لیتے ہیں, ان پر واجب ہے کہ وہ پھر اس کے مطابق اپنی زندگی بھی گزاریں اور لوگوں کو بھی دعوت دیں اور حق بیان کریں جو انہوں نے اپنی شریعت میں سیکھا. اگر وہ دنیا کا عوض کہ جو ہے وہ اس دین کو بیچتے ہیں, حق بیان نہیں کرتے, کتمان حق کرتے ہیں, تو اس طرح سے وہ یہود و نصارہ پر چل رہے ہیں. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون, لوگوں کو تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو, کتاب نہیں پڑھتے ہو. تو اس لیے یہ باتیں معمولی نہیں ہیں. اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے, آئندہ آنے والے مراحل بہت سخت ہیں, موت کا وقت بڑا سخت ہے, قبر کا عذاب بڑا سخت ہے, یہ مراحل بہت سخت ہیں. انسان کو سوچنا چاہیے دنیا میں انسان نے کیا لے لینا ہے, کتنا کھا لے گا, کتنی عیاشی کر لے گا, کتنی مصیبتوں سے بچا سکتا ہے اپنے آپ کو اگر اللہ نہ چاہے تو. اللہ کے رسول کو نمانی بولے دنیا انمان راکب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها, میں اور دنیا سے میرے کیا لینا ہے, میں تو ایک مسافر کی طرح ہوں جس نے ایک درخت کے نیچے چند گھڑی آرام کیا پھر اس کو چھوڑ کر آگے چلا گیا.
یہ ہمیں تربیت دی گئی ہے، ہمیں بتایا گیا ہے کہ دنیا کی متاع بہت معمولی اور حقیر ہے، اتنی حقیر ہے کہ انسان اس کو ویسے بھی نہیں چاہ سکتا ہے کہ اس کو اپنا مطمع نظر بنا رہے، وہ چاہیے کہ وہ دین بیچتا کرے، والعیاذ باللہ من ذالک. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ جو آیات مبارکہ ہیں یہود و نصارہ کی سرشت کو بیان کرتی ہیں، خاص طور پر یہود اور ان کے اہل علم کی آج جو آیتیں پڑھی ہیں، لیکن اس میں ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ ہم جو سیکھ رہے ہیں یہ اس لیے ہے کہ ہم پہلے اپنی اصلاح کریں، پھر اس کے بنیاد پر امت کی اصلاح کریں، اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے جو بات انسان کے علم میں آ جائے پھر اس کے مطابق عمل کرنا. علم حاصل کرنے کے بعد عمل نہ کرنا یہ خوفناک چیز ہے. انسان کا دل سخت ہوتا ہے، حجت بنتی ہے اللہ کے ہاں، اور فلما عذاب و عذاب اللہ قلوبہم، جب انسان کو ٹیڑھا پن اختیار کرتا ہے اللہ اس کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیتا ہے. اور علم سے ویسے اعراض کرنا تم یہ ضرورت ہی نہیں ہے، یہ بھی ایک بڑا سخت اعراض کرنا. فرمایا کہ من اظلم ممن ذکر بآیات ربہ ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون، کہ اس سے بڑا ظالم کون ہے جس کو ہماری آیتیں سنائی جائیں بتائی جائیں اور پھر اس کے بعد وہ اعراض کرے. ضرورت نہیں ہے، مسجد میں نہیں آتا، مجھے کیا ضرورت ہے، مجھے دین اسلام نہیں چاہیے. منہ سے کہے اپنے یا عمل سے ثابت کرے کہ مجھے ضرورت نہیں ہے، میں خوش ہوں اپنے ہاتھ پہ جو میں کر رہا ہوں، اسی پر مطمئن ہوں، مجھے قرآن پہ تدبر نہیں کرنا ہے، مجھے حدیث نہیں پڑھنی سننی ہے، زندگی میں اسلام کی ضرورت حاجت نہیں ہے. فرمایا کہ ایسے لوگ مجرم ہیں، ان من المجرمین منتقمون، اللہ فرماتا ہے میں ان سے انتقام لوں گا، جسے اللہ انتقام لینا چاہے اسے کون بچا سکتا ہے. اور یا اعوذ باللہ وباللہ تعالیٰ توفیق، وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبینا محمد.